بحرين بازار. بہت کافی رش ہے بحرین بازار میں، آپ چیک کر سکتے ہیں. یہ نیچے بحرین کا دریا جا رہا ہے مدین کی طرف، اور یہ سامنے بحرین بازار کے جو پہاڑے اور گھر ہیں، یہ سب بحرین بازار ہے. ماشیمو ورگرا والا پتا سے چلو شیرا والا والا جا ویڈیو کی میرا واسطے پر جا والی فیچر جا والا تو نمبر ازین اس نو خارتا برا گئی نو خاص کرے گا.